لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة. وقال الله تبارك وتعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مرغان محترم، نوجوان الاسلام اور پردہ نشین خواتین، اللہ رب العزت نے ہر چیز کے لیے ایک نشان، ایک علامت اور ایک اصطلاح رکھی ہے. مثلا حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا ہے، آپ کے کلام کو اور آپ کی گفتگو کو حدیث کہا جاتا ہے. حالانکہ حدیث کے لفظی معنی ہی بات کے ہیں، حدیث کے معنی بات، لیکن دنیا کا کوئی بھی انسان بات کرے تو وہ کلام ہے یا بات ہے یا گفتگو ہے. لیکن اگر حضور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو فرمائے تو آپ کی گفتگو کو کہا جائے گا حدیث یا حدیث پاک. یہ حدیث پاک جو ہے یہ صرف حضور علیہ السلام کے لیے مختص ہے. اب دنیا کا کوئی بھی انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں حدیث بیان کر رہا ہوں، اس کی بات جو ہے اس کی گفتگو حدیث نہیں بن سکتی. حدیث بنے گی صرف حضور علیہ السلام کی گفتگو. اسی طرح سے حمد کے معنی ہے تعریف کرنا، لیکن حمد کو اللہ تبارک و تعالی کے لیے مختص کر دیا گیا، الحمدللہ رب العالمین. اور حضرت احسان بن ثابت فرماتے ہیں کہ الحمد لمن قدر خیرا وخبارا والشکر لمن صورا حسنا وجمالا. حمد کے معنی ہی تعریف میں ہے، لیکن یہاں لفظ حمد اللہ کے لیے مختص کر دیا گیا کہ کسی کی بھی تعریف کی جائے وہ الگ ہے، لیکن اللہ کی تعریف جب بیان کریں گے تو کہیں گے کہ یہ حمد بیان کر رہے ہیں، یعنی اللہ کی تعریف. اسی طرح سے لفظ نعت ہے، نعت کے معنی بھی ہے خوبیاں بیان کرنا، کسی آدمی کی خوبیاں اور اچھائیاں بیان کرنا. اب آپ دنیا کے کسی بھی آدمی کی تعریف کریں لیکن اس کے بارے میں نعت نہیں کہہ سکتے. آپ کہیں گے میں کچھ شعر لکھ کر لایا ہوں، کچھ نظم لکھ کر لایا ہوں، لیکن لفظ نعت یہ میرے اور آپ کے آقا
سربراہ کورین تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ زور سے کہیے صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مختص. اسی طرح سے روزے کے معنی کیا ہے؟ سیام جس کو کہتے ہیں کتیبہ علیکم السیام. سوم کے معنی ہے رک جانا, بات آ جانا, اپنے آپ کو روک لینا. اب روک لینے کے معنی تو یہ ہے کہ ہم نہ چل سکتے ہیں نہ گھوم سکتے ہیں, لیکن اصطلاح ہے. اللہ نے مومنین کے لیے روزے کے لیے ایک اصطلاح فرمائی سیام. جتنی بھی خرابیاں ہیں جتنی برائیاں ہیں ان سب سے رک جاؤ. اس رکنے کا نام روزہ ہے. لیکن اگر آپ کسی اور چیز کے لیے استعمال کرنا چاہیں روزے کا لفظ یا سیام کا لفظ تو استعمال نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ لفظ اللہ نے روزے کے لیے مختص کر دیا. علیکم السیام کما کتب علی الذین من قبلکم, جس طرح سے تم پر روزے فرض ہیں تمہارے سے پہلے جو امتیں گزری ہیں ان پر بھی روزے فرض تھے. لعلکم تتقون, اللہ کا مقصد یہ ہے کہ شاید تم متقی بن جاؤ, پرہیزگار بن جاؤ. تو معلوم ہوا کہ اللہ نے ہر چیز کے لیے اصطلاح رکھی ہے ہماری آسانی کے لیے. جیسے قرآن کریم میں لفظ صلات آیا ہے, اقیم الصلاۃ و اقام الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. صلات کا جو لفظ ہے اس کے بنیادی معنی ہے, لغوی معنی ہے دعا, دعا کرنا. اگر کوئی آدمی ایسا ہاتھ اٹھا کر دعا کرے کہ میں نے تو صلات کر دی تو صلات نہیں ہو. اس لیے کہ صلات کو قائم کرنا ہے, اور صلات قائم کرنے کے لیے جبرائیل علیہ السلام کو صلات کو بھیجا گیا, اور انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نماز پڑھا کر دکھائی کہ ایسے تکبیر اولا کے بعد ہاتھ باندھنا ہے, پھر رکوع کرنا ہے, پھر سجدے میں جانا ہے. تمام رکن جو ہے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سکھایا. اب وضو کے معنی ہے پاکی حاصل کرنا. اب صاحب پاکی حاصل کرنے آدمی جو ہے ہاتھ دھو لیتا ہے, پیر دھو لیتا ہے, منہ دھو لیتا ہے, یہ بھی باقی ہوگی. غسل کر لیا یہ بھی باقی ہوگی, استنجا کر لیا یہ بھی باقی ہوگی. لیکن نہیں, وضو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ تم اپنے چہرے کو دھو الی مرافق اور اپنی کوہنیوں تک اپنے ہاتھ. تو وضو کا لفظ جو ہے یہ نماز کے سے پہلے جو باقی حاصل کی جاتی ہے, اپنے ہاتھ پاؤں کو دھویا جاتا ہے, چہرے کو دھویا جاتا ہے, اس کے لیے مختص ہو گیا وضو. اب لفظ وضو اور کسی چیز کے لیے استعمال نہیں, کیونکہ آپ اگر کہیں بھی جا رہے ہیں اور اپنے آپ کو فریش کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن وضو جو ہے وہ اس کی خاص عبادت ہے. گزشتہ دنوں وضو کے تعلق سے میں نے کچھ باتیں عرض کی تھی. وضو خود عبادت ہے, اور اس میں آدمی کو ہاتھ منہ دھونے سے کے بجائے اور اپنے بچوں کو صبح یہ کہنے کے بجائے کہ تم وہ ہاتھ دھو لو, لفظ وضو کا استعمال ہونا چاہیے. جاؤ بیٹے وضو بنا لو, تو
اس میں دو فائدے ہیں, ایک تو یہ کہ بچہ وضو سے واقف ہو جائے گا, اور تیسرے یہ کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ادا ہو جائے گی, اور پھر یہ کہ اس کا ثواب اور اس کا اجر اللہ تعالی کے عالم ملے گا. تو معلوم ہوا کہ ہر چیز کے لیے اللہ نے استدعا رکھی. اسی طرح سے زکات کے لیے بھی استدعا ہے. حالانکہ زکات کا رمضان سے کوئی تعلق نہیں, زکات بجائے خود ایک الگ چیز ہے, وہ ایک الگ فرض ہے مالداروں پر, لیکن زکات کے لغوی معنی ہے ہاتھ دھونا. اگر کوئی آدمی ہاتھ دھو لے اور یہ کہتے صاحب میں نے تو زکات ادا کرتی ہاتھ دھو لیے, تو زکات ادا نہیں ہو. لفظ زکات آسانی کے لیے یہ ان لوگوں کے لیے اللہ نے رکھا ہے جو ایمان والے ہوں اور صاحب نصاب ہوں, ان پر اللہ نے زکات رکھی ہے کہ وہ زکات دے, یعنی اپنے مال کو پاک کر لے. اس امت میں جہاں ہزاروں بیمار آئے ہیں اور ہم میں جہاں دین سے ہٹنے کے بعد سینکڑوں خرابیاں پیدا ہوئی, وہی ایک سب سے بڑی خرابی یہ بھی پیدا ہوئی کہ ہم نے زکات کی اہمیت کو اپنے دلوں سے نکال دیا. جب لینے کا وقت آتا ہے تو ہم مسائل پوچھتے ہیں مولانا صاحب سے, اگر امام صاحب سے, اور جب زکات دینے کا معاملہ آتا ہے تو وہ خاموش ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں یہ ہمارے اوپر زکات تھوڑا ہی ہے, یہ تو مالداروں پر تھا. صاحب نصاب ہونا الگ ہے اور مالدار ہونا الگ ہے. صاحب نصاب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس آدھی کلو چاندی یا اس سے تھوڑا سا کچھ زیادہ, یہ سارے سات تولے سونا یا دونوں کو ملا کر سونا اور چاندی ملا کر آدھی کلو کی قیمت اگر ہو گئی چاندی کی قیمت, تو پھر آپ پر زکات واجب. 35-36 ہزار روپے کلو ہے چاندی. سونا جو ہے 30-32 ہزار روپے کا ایک تولا ہے. دونوں کو ملا کر اگر اتنی قیمت ہو جائے, زیادہ نہ ہو کہ آدھی کلو چاندی کی قیمت ہو, تو بھی زکات ہے. اور زکات ایک ایسا مبارک اور نہایت برکت والا عمل ہے کہ جس نے اس کو اختیار کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو دونوں جہان میں پاک کر دیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام زکات پوری پوری ادا کرنے کا حکم دیا کرتے تھے, اور ارشاد فرماتے کہ کھلے دل سے اپنا دل بڑا کر کے اللہ کی راہ میں خرچ کرو تاکہ تم کو اس کا ثواب اتنا ہی ملے. میرے پاس ایک صاحب 3 دن پہلے آئے, انہوں نے کہا کہ ہماری بیوی کہہ رہی ہے کہ زکات دو. میں نے کہا بھائی بات تو صحیح ہے کہ نہیں, ہمارے دادا نے زکات نہیں دی, ہمارے والد نے زکات نہیں دی, ہم نے زکات نہیں دی, یہ ہمارے زور پتا نہیں کہاں سے آئے, ہم زکات کے لیے بول رہے ہیں. میں نے کہا جو غلطی آپ کے دادا صاحب نے کی یا آپ کے والد صاحب نے کی یا آپ کر رہے ہیں, اب اس سے توبہ کر لو.
कहने के हम इतने बालकार आदमी नहीं है, भाई क्या काम करते हैं आप? कि मैं टेलरिंग मशीन जो है वो सप्लाई करता हूं। कितनी सप्लाई करते हैं? कहा कि एक दिन में 15-20 बिक जाती है। तो मैंने कहा एक मशीन कितने पैसे की है? कहा कि एक मशीन 5,000 रुपए से लेकर 25,000 रुपए तक। तो मैंने कहा कि अगर वो 25,000 रुपए की मशीन 10 आप सप्लाई करते हैं 15, तो उसके तो बहुत पैसे हो गए। और चलो 5,000 की मशीन सप्लाई कर रहे हैं, जाहिर बात है वो भी अगर लगाया जाए तो 25,000 रुपए तो वो भी हो गए, उसमें आपका नफा कम से कम 20-30% तो हो गए कि जी हाँ। तो मैंने कहा आप जो है रोजाना एक अच्छी खासी रकम कमा लेते हैं और महीने में आपको आपका लाखों का धनावर होता है, इसके बावजूद कह रहे हैं कि हमारे पास सरकार के लिए पैसे नहीं। तो उन्होंने कहा कि हमारे यहां तो यह है कि हम जो भी आता है पैसा उसको हम बैंक में डाल देते हैं, उसका सूद खाते रहते हैं। नाउज़ुबिल्लाह। मैंने कहा देखो अल्लाह ताला की यहां हिसाब की पकड़ हो, ये बात जो आप नाजायज और सूद के तौर पर हासिल कर रहे हैं, मेरे और आपके आका सरवरे कौनैन दारे मदीना हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गले में अज़ा भरकर डाल दिया जाएगा कयामत के दिन, और ये उसको डसेगा और कहेगा मैं तेरा वही माल हूं जिसको दुनिया में तूने जमा किया था और जिसकी सरकार अदा नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम को जब मेराज हुई और आप नसीब ले गए और आपने जन्नत और दोजख का नजारा फरमाया, तो वहां कुछ लोगों को देखा कि उनको उल्टा लटकाया गया है, उनको उल्टा लटकाया गया है और उनके नीचे आग दहकाई जा रही है, आग दहकाई जा रही है, शोले बढ़ रहे हैं। हुजूर सवाब मिल जाए और एहतिकाफ जो है वो अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंद है। मोतकिफ के माना है अल्लाह का मेहमान, अपना बिस्तर अल्लाह के दरबार में लाकर डाल देता है और कहता है कि अल्लाह मैं आ गया हूं आपके दरवाजे पर, अब आप मुझे जो अपनी रहमतें हैं, अपनी जो आपकी जो है खसूसियात हैं, आपकी जो बरकत है वो मुझे अता फरमाए। तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा भाइयों को और खसूस नौजवानों को आखिरी अशरे का तवार एहतिकाफ करना चाहिए ताकि अल्लाह के मेहमान बनने का शर्फ हासिल हो। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।